جہاں کا مسئلہ ہے پہچان کا مسئلہ ہے ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين آمين ما شاء الله صدق الله العظيم حافظ عمر فاروق ابن حاجي محمد اسلم ان سینکڑوں ہزاروں کے مجمع کے سامنے حفاظ کرام کے زمرے میں الحمدللہ شامل ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ذاتِ کریم کی رحمت سے انہیں قبول و منظور فرمائے بلا کسی تاخیر کے ہمارے ملک ہندوستان کی مشہور و معروف شخصیت جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے نوجوان دلوں کی دھڑکن وائرل نیوز لائیو کے ڈائریکٹر میدان صحافت کے شنگ سوار اتحاد و اتفاق کے علم بردار جمعیت علماء ہند جلگاؤں کے صدر جو اپنے آپ میں تو اکیلے ہیں لیکن اپنے آپ میں ایک انجمن ہے نعت و نظم کے ذریعے مجمع جھوم اٹھتا ہے اور قاری خوش نہان بھی ہے اپنی بے باک اور نڈرتا کے ذریعے پہچانے جاتے ہیں میں تو حضرت کے تعارف کا اس مختصر وقت میں حق ادا نہیں کر سکتا لیکن ایک شعر حضرت کی آمد سے پہلے ان کے اوپر صادق ضرور آتا ہے جبرار کاشف کا شعر ہے کہ شان سے کوچے قاتل کی طرف جاتا ہوں حضرت اپنے بیانات ایسے کرتے آپ کو نفرتی چنٹوؤں کے باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا شان سے اگر میری بہنیں ہوتی تو میں ان سے نہیں کہتا لیکن بھائیوں سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھو اولاد اللہ کا قیمتی انعام ہے اولاد اللہ کا قیمتی انعام ہے کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں اولاد کے تعلق سے اللہ سوال کرے گا کہ بتا لڑکا دیا تھا کیا اس کی تربیت کیسے کی بتا لڑکیاں دیا تھا اس کی تربیت کیسے کی کل قیامت کے دن اللہ حشر کے میدان میں سوال کرے گا اور سنو اگر ہم نے دنیا کی ساری نعمتیں اولاد کو دے دی پھولوں کی سیب پر چلایا آخری جملہ سنو اولاد کو پھولوں کی سیب پر چلایا مخمل کے بستروں پر سلایا سونے کی پلیٹ میں کھلایا چاندی کے گلاسوں میں پلایا لیکن دنیا کے آرام عیش پلاٹ کھیتیاں بلڈنگیں بنگلے دے کر گیا لیکن اولاد کو دین کی مکتب کی اسلام کی تعلیم قرآن کی تعلیم نہیں دے کر گیا تو یہی اولاد کل قیامت کے دن اللہ کے دربار میں ماں باپ کو مجرم بنا کر کھڑا کرے اور کہے گی میرے مولا یہ میری ماں تھی میرے مولا یہ میرا باپ تھا میرے مولا یہ میرا بڑا بھائی تھا اس کے ہاتھ میں میری تربیت تھی میرے باپ نے دنیا کا علم بہترین دیا اللہ سے شکایت کرے گا میرے باپ نے دنیا کا علم بہترین دیا کھیتی بھی چھوڑی پڑاوڑ بھی چھوڑا بلڈنگیں چھوڑی ایسا آرام دیا لیکن میرے مولا یہ میرے باپ کو پکڑ یہ میری ماں کو پکڑ کہ دنیا تو دے کر گئے تھے مجھے لیکن مجھے اسلام کی دین کے قرآن کی ایسی تعلیم نہیں دی تھی جو تیرے دربار میں مجھے کھڑے رہنے اور کامیاب ہونے کے لائق بنا دے اللہ کے یہاں پکڑو بتاؤ اللہ کے یہاں پکڑو گی تو کوئی بچ سکتا ارے بولو نا بھائی نہیں بچ سکتا اس لیے اولاد اللہ نے دیا اور مولانا میں تو ہنستے ہنستے کہتا ہوں مسلمانوں سے ارے بھیا ہر گھر میں پانچ چھ کھیل ہوئے کہ نہیں
अरे बोलो ना, अभी मैं घर में गया तो वहां साथ खेल रहे थे। मुझे मालूम था कि वो तीन भाई है, तो मैंने मजाक से कहा कि ये सातों बच्चे आप तीनों भाइयों के हैं। तो उसने बड़े गर्व से कहा, मुफ्ती साहब तीनों के नहीं है।